जी, आज इंशाअल्लाह अज़ीज़ हम पहली क्लास का आगाज़ करने लगे हैं और इसके अंदर इंशाअल्लाह हमारे शाहिद भाई हमारे साथ हैं, क्योंकि इनकी भी काफ़ी सारी अगलात हैं, नमाज के अंदर अगलात हैं, हरूफ की दुरुस्तगी नहीं है। और आप समझते हैं जब हम नमाज़ पढ़ते हैं, नमाज में सना सुबहानकल्लाहुम्मा, जो मैंने पहली वीडियोज़ के अंदर भी जो मैंने अपलोड की हैं उसके अंदर भी मैंने आप लोगों को समझाया था, बताया था। मेरी कोशिश थी कि मैं नमाज़ मुकम्मल सिखा दूँ, नमाज मुकम्मल पढ़ा दूँ, लेकिन ये था कि बार बार जगह पर जैसे ही मैं आगे पढ़ाने के लिए जाता था कुछ हरूफ की गलतियाँ आ रही थी, मोटी मोटी गलतियाँ। तो मुतहर्रिक को मुशद्दिद को मुतहर्रिक कर देना, मुतहर्रिक को मुशद्दिद कर देना, या कि मुतहर्रिक को साकिन कर देना, साकिन को मुतहर्रिक कर देना, और लाहन जली की कुछ सूरतें हैं, ऐसी अगलात तो पाई जा रही थी, लेकिन असल बेसिक जो मेन आ रही थी वो हरूफ के मुतल्लिक थी। तो मैंने हरूफ के मुतल्लिक जो है ना कि हरूफ की अदायगी, हरूफ कहाँ से अदा होता है और हरूफ की अदायगी दुरुस्त क्या है, किस तरीके से इसको पढ़ना चाहिए, तो बेसिक ये चीज़ें होती हैं। जब तक हम ये नहीं सीखेंगे तो फिर ज़ाहिर बात है हमारी नमाज दुरुस्त नहीं होगी। कुरान पाक तो 30 पारे हैं, उसके अंदर कितनी सारी आयात हैं और कितना कुछ उसके अंदर आ जाता है। और नमाज जो है, नमाज चले हम 5 वक्त की नमाज पढ़ते हैं, लेकिन उसके अंदर भी कसीर गलतियाँ हैं। तो बेसिक बुनियाद जो है वो क्या, बेसिक बुनियाद जो है वो हमारी हरूफ हैं। तो शाहिद भाई हमारे साथ हैं, हमारे शाहिद भाई जो है ना माशाल्लाह इसकी तैयारी भी कर रहे हैं। तो आज हम फर्स्ट डे हम स्टार्ट ले रहे हैं और स्टार्ट हम लेंगे, मैंने पहले एक वीडियो अपलोड कर दी है इसी हवाले से, हरूफ के हवाले से, लेकिन आज इंशाल्लाह प्रॉपर तरीके से डेली बेसिस पर इंशाल्लाह हमारी ये क्लास होगी और 1 बाय 1 इसको स्टेप बाय स्टेप इंशाल्लाह एक एक जो है ना क्लास वीडियो अपलोड करता चलूँ जाऊँगा, ताकि इनको भी सीखने को मिले। और फिर आप जो नाज़रीन हैं, आप जब इसको देखेंगे, आप जब इसको वाच करेंगे, तो इंशाल्लाह मैं अल्लाह की ज़ात से पूरी उम्मीद रखता हूँ कि इंशाल्लाह जैसे जैसे शाहिद भाई सीखेंगे, आप बहुत सारे व्यूअर्स जो हैं जो आप देखेंगे पाकिस्तान में या बैरून ममालिक जहाँ पर भी आप रहते हैं, जब आप इसको देखेंगे, आप अगर उर्दू समझते हैं, अगर आप उर्दू समझते हैं, बल्कि इंडिया के अंदर देखा जाए तो इंडिया में जो इंडियंस हैं हमारे भाई, वो इसको जो मुस्लिम हैं वो अपनी हमारी जो ज़बान है उर्दू इसको समझते हैं। वहाँ पर हिंदी, ये हिंदी की लैंग्वेज है तकरीबन, और हम इसको उर्दू में बोलते हैं। तो आप समझते हैं, अगर आप भी इसको सीखना चाहेंगे तो आप अपने कायदे के मुताबिक, आपके पास ये मौजूद है आपकी ज़बान के अंदर, तो आप इसको भी सीख सकते हैं। तो आइए इंशाल्लाह आज इंशाल्लाह हम क्लास का आगाज़ करते हैं और हमारे शाहिद भाई मैं इनको पढ़ाता जाऊंगा, ये सीखते जाएंगे। प्रैक्टिकल के लिए मैंने जो एक छोटा सा वाइट बोर्ड का यूज़ किया है, चूँकि कुछ ऐसे काम होते हैं कि वो साथ में प्रैक्टिकल भी होते हैं। एक होती है थ्योरी, सिर्फ पढ़ लेना, रट्टा लगा लेना, एक होता है प्रैक्टिकल होता है। प्रैक्टिकल का मतलब ये होता है कि आपको उसकी समझ आ जाए। हम स्टेप बाय स्टेप लेके चलेंगे तो इंशाल्लाह हरूफ की समझ आएगी और बहुत सारे कवायद ऐसे हैं कि उनकी समझ आएगी, और अल्लाह ने चाहा तो नमाज भी दुरुस्त हो जाएगी, कुरान पाक भी दुरुस्त हो जाएगा इंशाल्लाह बशर्ते ज़िंदगी। और देखें नेकियों का अंबार भी लग जाएगा। आप देखें इस वक्त यूट्यूब पे हर एक इस चीज़ के पीछे लगा हुआ, क्या माल आ जाए, पैसा आ जाए, पैसा आ जाए, पैसा आ जाए, और जो फना होने वाली, ख़त्म होने वाली चीज़ है बस उसी के पीछे लगे हुए हैं, और धोखे पे धोखा भी दिया जा रहा है। लेकिन हम ये चाहते हैं कि मेरे इस चैनल के ज़रिए से बहुत सारे लोग अपनी नमाज दुरुस्त कर लें, अपना कुरान पाक दुरुस्त कर लें, क्योंकि जब मैं इस दुनिया से जाऊंगा तो मैं दुनिया के लिए नहीं कर रहा। इंशाअल्लाह अज़ीज़ मेरी ये वीडियोस, मेरी ये चीज़ें बाकी रह जाएंगी और लोग इससे सीखेंगे और पढ़ेंगे, तो इंशाअल्लाह इसका मुझे आखिरत में भी फ़ायदा होगा। दुनिया में तो फ़ायदा होगा ही होगा, लेकिन मुझे इसका आखिरत में भी फ़ायदा होगा। आइए क्लास का बाकायदा तौर पर आगाज़ करते हैं। जी शाहिद भाई, आप आज हम शुरू करेंगे, हम सीखेंगे हलक की तरफ से। ये मैंने पहले पढ़ा चुका हूँ, लेकिन आज इंशाल्लाह आपसे हम इसको लेके चलेंगे। हलक के कितने हिस्से हैं जी? हलक के टोटल कितने हिस्से हैं जी? 3 हिस्से हैं। 3 हिस्से। हलक के कितने हिस्से हैं? 3 हिस्से। 3 हिस्से हैं। इन 3 हिस्सों में से कुल 6 हरूफ अदा होते हैं। 6 हरूफ जी, 6 हरूफ। हाँ जी। हलक के 3 हिस्से कौन कौन से हैं? आप जरा ऊपर कीजिएगा। हलक का ये नीचे वाला हिस्सा, ये यहाँ पर हलक का नीचे वाला हिस्सा, नंबर 1। नंबर 2, जहाँ से हड्डी उभर रही है, ये दूसरा हिस्सा है, ये हड्डी उभर रही है, ठीक है जी, ये हड्डी उभर रही है ये। और हलक का तीसरा हिस्सा जो है ना ये वाला है, ऊपर बिल्कुल। तो हलक को 3 हिस्सों में तकसीम किया गया। हिस्से कितने हैं? 3। और इनसे कितने हरूफ अदा होते हैं? हरूफ 6 अदा होते हैं। और उन 6 हरूफ 3 हिस्से हैं, और इन 3 हिस्सों में से कुल 6 हरूफ अदा होते हैं। और उन 6 हरूफ को हम क्या कहते हैं?
حروف حلقی ان ہم ان 6 حروف جو ادا ہوں گے ان 6 حروف کو کیا کہتے ہیں؟ حروف حلقی. حروف حلقی کیوں کہتے ہیں؟ کیونکہ یہ حلق سے ادا ہوتے ہیں. جی آپ اس کو دیکھ لیجئے، میں ابھی انشاءاللہ آپ سے اس کے بارے میں سوال کرتا ہوں. جی شاہد بھائی، جی حلق کے کتنے حصے ہیں؟ 6 حلق کے کتنے حصے ہیں؟ 6 ان 6 حلق کے کتنے حصے ہیں؟ 6 آپ دیکھیں یہ بھی غلطی ہوگی. حلق کے کل 3 حصے ہیں. 3 ٹھیک ہے جی، حلق کے کل کتنے حصے ہیں؟ 3 ان میں سے کتنے حروف ادا ہوتے ہیں؟ 6 6 حروف ادا ہوتے ہیں. ان 6 حروف کو ہم کیا کہتے ہیں؟ ان کا نام کیا ہے 6 حروف کا؟ 6 حروف کا نام ہے حروف حروف حلقی. حلقی. ٹھیک ہے، حروف حلقی. حروف حلقی. حلقی کیوں کہتے ہیں؟ کیونکہ یہ حلق سے ادا ہوتے ہیں. جی. ٹھیک ہے جی، دوبارہ بھی رپیٹ کرتے ہیں. آپ اسی کے مطابق اگر رپیٹ کرتے رہیں گے، ساتھ میں سنتے رہیں گے تو انشاءاللہ آپ کو بھی فائدہ ہوگا. جی یہ میں نے ختم کر دیا. حلق کے کتنے حصے ہیں؟ حلق کے 3 حصے. ماشاءاللہ. ان 3 حصوں میں سے کتنے حروف ادا ہوتے ہیں؟ 6. ماشاءاللہ، مدینہ مدینہ. 6 حروف ادا ہوتے ہیں. ان 6 حروف کا نام کیا ہے؟ حروف حلقی. ماشاءاللہ، حروف حلقی. جی اب وہ کون کون سی ہیں انشاءاللہ اس پر ہم کلام کریں گے. جی وہ 6 حروف کون کون سے ہیں آپ اس کو دیکھ لیجئے. جی شاہد بھائی جی آپ اس کو دیکھیے اور پڑھ کے بتائیے کون کون سے ہیں. حمزہ، ہا، عین، ہا ہا، حلق کے درمیان سے، اور یہ غین، غین، خا. خا. اچھا جی اب یہ دیکھیے حروف حلقی کل کتنے ہیں؟ 6. 1 2 3 4 5 6. یہ کل 6 حروف ہیں اور یہ حلق کے جو 3 حصے ہیں ان میں سے یہ 6 حروف ادا ہوتے ہیں. کون سے 6 حروف ادا ہوتے ہیں؟ حمزہ، ہا. اب یہ کہاں سے ادا ہوں گے؟ یہ والے 2 حروف کہاں سے ادا ہوں گے؟ میں انشاءاللہ ابھی لکھ کے دے دیتا ہوں، سمجھا دیتا ہوں. جی نیچے والا حصہ، درمیان، اوپر والا. جی شاہد بھائی نیچے والا حصہ جو ہے آپ کے سینے کی طرف، یہ ٹھیک ہے، نیچے والا حصہ جو آپ کے سینے کی طرف ہے، یہاں سے کتنے حروف ادا ہوں گے؟ کتنے حروف ادا ہو رہے ہیں؟ 2. کتنے حروف ادا ہو رہے ہیں؟ 2. 2. حلق کے درمیان والے حصے سے کتنے حروف ادا ہو رہے ہیں؟ 2. حلق کے درمیان والے سے کتنے حروف ادا ہو رہے ہیں؟ 2. 2. اور حلق کے نیچے اوپر والے حصے سے کتنے حروف ادا ہو رہے ہیں؟ 2. 2. حلق کے نیچے والے حصے سے کون سے 2 حروف ادا ہوتے ہیں؟ حمزہ، ہا. یہ بھاری آواز کے ساتھ آنا چاہیے. کیا؟ حمزہ، حمزہ، ہا. ہا. پھر پڑھیں حمزہ، حمزہ، ہا. ہا. جی حلق کے درمیان والے حصے سے کتنے حروف ادا ہوتے ہیں؟ 2. 2. حلق کے درمیان والے حصے سے کتنے حروف ادا ہوتے ہیں؟ 2. کون کون سے؟ عین، عین. حلق کے درمیان میں زور لگے گا آپ کا، جہاں سے ہڈی ابھر رہی ہے. عین، ہا. ہا. یہ والا نہیں آپ نے بولنا کیونکہ ہم نے ان دونوں کا فرق کرنا ہے. سبحانک اللہم، صبح، الحمد، ہا حلق کے درمیان سے، الحمد حلق کے نیچے والے حصے سے. تو ہم نے جو ہا ادا کرنی ہے یہ حلق کے درمیان سے ہونی چاہیے. سانس نکلے گی، ٹھنڈی سی سانس. ہا. ہا. جی حلق کے نیچے والے حصے سے کتنے حروف ادا ہوتے ہیں؟ 2. 2. کون کون سے؟ حمزہ، بھاری آواز کے ساتھ. حمزہ، ماشاءاللہ. اور ہا. بھاری دیکھیں ٹھنڈی سانس یہ جو نکلے، ہا یہ والی نہیں ہونی چاہیے. کیا؟ ہا. یہ والی آواز ہونی چاہیے. ماشاءاللہ. حلق کے درمیان والے حصے سے کون سے حروف ادا ہوتے ہیں؟ جی کون سے؟ عین،
हा माशाअल्लाह, मदीना मदीना। हलक के ऊपर वाला हिस्सा जो है, ये हलक के ऊपर वाला हिस्सा, यहाँ से कितने हरूफ अदा होते हैं? दो। दो। कौन कौन से? गईन, गईन, खौ, खा, हाँ खौ, खा। जी। हरूफ हलक के कितने हिस्से हैं? हरूफ हलक के कितने हिस्से हैं? हलक के 3 हिस्से हैं। जी। हलक के कितने हिस्से हैं? 3 हिस्से। हलक के 3 हिस्से हैं, उनमें से कितने हरूफ अदा होते हैं? 6। 6 हरूफ अदा होते हैं। हलक के 3 हिस्से हैं, उनमें से 6 हरूफ अदा होते हैं, और उन 6 हरूफ को क्या कहते हैं? हरूफे हल्की। हरूफे हल्की कहते हैं। हरूफे हल्की क्यों कहते हैं? क्योंकि ये हरूफे हल्की क्यों कहते हैं? क्योंकि ये हरूफ हलक से अदा होते हैं। हलक से अदा होते हैं। हरूफे हल्की क्यों कहा जाता है? क्योंकि ये हरूफ हलक से अदा होते हैं, इसलिए हम हरूफे हल्की कहते हैं। हलक के 3 हिस्से कौन कौन से हैं? एक है सीने की तरफ नीचे वाला, एक है दरमियान वाला हलक का हिस्सा, एक है ऊपर वाला। अब तीनों हिस्सों में से कितने हरूफ अदा होते हैं कुल? तीनों हिस्सों में से कुल 6 हरूफ अदा 6 होते हैं। हरूफ। अच्छा, आज ये बताएं, नीचे वाले हिस्से से कुल कितने हरूफ अदा होंगे? नीचे वाले से 2। 2। और दरमियान वाले से 2। ऊपर वाले से 2। कितने हो गए कुल? 6। 6। अब आप क्या बता सकते हैं कि हलक के नीचे वाले हिस्से से कौन से 2 हरूफ अदा होते हैं? नीचे वाले हिस्से। हाँ जी, नीचे वाले हिस्से से। गईन। नीचे वाला हिस्सा, ये नीचे वाला भारी आवाज के साथ। गईन। ना ना ना, ये तो ऊपर वाले हिस्से से अदा होंगे। मैंने लिख के बताया था आपको कि नीचे वाले हिस्से से कौन से हरूफ अदा होंगे। हा। ये देखें, ये गलती हो जाती है। हमने सबसे पहले इसी को समझना है, इसी को सीखना है। जब हमें ये नहीं पता होगा कि कौन सा हरफ कहाँ से अदा होता है, तो फिर हम कैसे नमाज दुरुस्त करेंगे, कैसे हमारा कुरान पाक पढ़ना हमारा दुरुस्त हो जाएगा। तो हमने सबसे पहले हरूफ को सीखना है। इंशाल्लाह आज की और कल की वीडियो 2 दिन के अंदर मैंने हरूफ को कंप्लीट कर देना, मैंने समझा देना बेसिक हरूफ जो सही, जिनकी बहुत सारी अगलात आती हैं, जिनकी वजह से हरफ तब्दील हो जाता है। मोटे मोटे जो हरूफ जिनको हम कहेंगे, सिर्फ उनको हमने समझना है, उनको सीखना है। उसके बाद सबक नंबर 1 जो है अलिफ बा ता सा, उसको हम लेके चलेंगे इंशाल्लाह। तो हलक के नीचे वाला जो हिस्सा है, वहां से हमजा हा हलक, मैं इसको दूसरे तरीके से आपको, ताकि आपके माइंड में रह जाए, आपके जहन में रह जाए, उस तरीके से लिख के आपको समझा देता हूं। ऊपर वाला हिस्सा, दरमियान वाला, नीचे वाला और नीचे वाला। जी, ये ऊपर वाला हिस्सा है। तो ऊपर वाले हिस्से से कौन से 2 हरूफ अदा होंगे शाहिद भाई? गईन, हा। दरमियान वाले से आइन, हा। और नीचे वाले से हमजा, हा। जी सामाइन इकराम, नाज़रीन इकराम, आप इसको देख सकते हैं। हलक के ऊपर वाले हिस्से से कौन से 2 हरूफ अदा होंगे? गईन। जी शाहिद भाई? खौ। अब आपने ये याद रखना है, ऊपर वाले हिस्से से कौन से 2 हरूफ अदा हो रहे हैं? गईन, गईन, खा। मोटा करें, हाँ ये वाला, ये आपने बोलना नहीं, क्योंकि जब हम कुरान पाक पढ़ेंगे तो उसके अंदर हमने इसी के मुताबिक पढ़ना है। अच्छा, अब ये आपको ज़हन में रह जाएंगे कि ऊपर वाले हिस्से से कौन से 2 हरूफ अदा होते हैं। जी, पक्की बात। जी। मैं फिर सवाल करने लगा हूँ, क्योंकि मैंने उसको फिर ख़त्म करते जाना है। आपने भी इसको इसी तरह देखना है और इसी तरह याद करना है। जी, हलक के ऊपर वाले हिस्से से कौन से 2 हरूफ अदा होते हैं? गईन, खा। याद रह जाएगा आपको? जी। पक्की बात है जी? जी। चलें जी शाहिद भाई। जी शाहिद भाई, हलक के दरमियान वाले हिस्से से कौन से 2 हरूफ अदा होते हैं? आइन, और थोड़ा खींच के, आइन, आइन, हा। माशाअल्लाह। हलक के दरमियान वाले हिस्से से कौन से हरूफ अदा होते हैं? अभी जो आपने पढ़े मैं उसी के मुताबिक फिर रिपीट करवाने लगा। जी, दरमियान वाले हिस्से से आते हैं आइन, हा। अब आपको याद है हलक के ऊपर वाले हिस्से से कौन से 2 हरूफ अदा होते हैं? जी, जी बता दें कौन से हरूफ? गईन, हा। गईन के बाद क्या पढ़ा आपने? खा। ना, ये देखिए हा की आमेजिश आ रही है, आप इसको मोटा करें, खौ। खा। हाँ मोटा करेंगे, ठीक। ये मोटा कब करेंगे?
اس کا کیا مطلب ہے یہ انشاءاللہ آگے چل کے انشاءاللہ میں آپ کو سمجھا دوں گا. آپ کو یاد رہ جائے گا حلق کے درمیان والا اوپر والا؟ جی. پکی بات ہے. جی. آپ بتائیں حلق کے درمیان والے حصے سے کون سے 2 حروف ادا ہوتے ہیں؟ عین ہا. ماشاءاللہ. اور حلق کے نیچے والے حصے سے کون سے 2 حروف ادا ہوتے ہیں؟ حمزہ. حمزہ. بھاری آواز کے ساتھ حمزہ. حمزہ. یہ والی آواز. ہا. ہاں یہ موٹی آواز جس کو کہہ لیں آپ بھاری آواز کہہ لیں، اس سے آپ نے یہ 2 حروف ادا کرنے. حلق کے نیچے والا سینے کی طرف سے جو حصہ ہے وہاں سے کون سے 2 حروف ادا ہوں گے؟ حمزہ. ہا. لیں جی آخری مرحلے کی طرف چلتے ہیں. آج ہم نے جو کچھ پڑھا انشاءاللہ اس کو ہم رپیٹ کرتے ہیں اور اس کے بعد آج کی تقریباً ویڈیو لیمتھی نہ ہو جائے، اتنا کافی ہے. کل انشاءاللہ ہم مزید آگے لے کے چلیں گے، لیکن رپیٹ کروا دوں جو ابھی ہم نے جو کچھ پڑھا ہے آج ان کو سکھا دیا جائے. کل انشاءاللہ جب ہمارے پاس شاہد بھائی تشریف لائیں گے ان سے یہی سوالات ہوں گے، یہ پہلے سوالات کے جوابات دیں گے، اس کو اچھی طرح سنا لیں گے، اس کے بعد انشاءاللہ ہم اگلا سبق آگے لے کے چلیں گے. ابھی جو ہم نے جو کچھ سیکھا ہے شروع سے آخر تک وہ میں اس کو جو ہے نا تھوڑا تھوڑا ان سے سوالات کر کے اس کو یاد کروا دوں، رپیٹ کر لیتے ہیں. جی شاہد بھائی یہ بتائیں حلق کے کتنے حصے ہیں؟ 3 حصے. ماشاءاللہ. مدینہ مدینہ. پوری توجہ کے ساتھ، کوئی آپ نے پریشر نہیں لینا، کوئی آپ نے ٹینشن نہیں لینی، کیونکہ آپ کو دیکھ کے بہت سارے لوگ سیکھنا چاہیں گے. اللہ کرے کہ ان سب کے دل میں بھی قرآن پاک کو درست پڑھنے کے لیے، نماز کو درست پڑھنے کے لیے جذبہ پیدا ہو، شوق پیدا ہو اور آپ کو دیکھ کے یہ بھی سیکھ جائیں. تو آپ نے بالکل پریشر نہیں لینا اور بالکل اچھے انداز سے، نارمل انداز سے آپ نے بیٹھ کے جواب دینا ہے. حلق کے کل 3 حصے ہیں تو ان میں سے کتنے حروف ادا ہوتے ہیں؟ 6 حروف. 6 حروف ادا ہوتے ہیں. ماشاءاللہ 6 حروف ادا ہوتے ہیں. ان 6 حروف کا نام کیا رکھا گیا ہے؟ کیا کہتے ہیں؟ حروف حلقی. حروف حلقی. ماشاءاللہ. مدینہ مدینہ. حروف حلقی کیوں کہتے ہیں؟ کیونکہ یہ حروف کہاں سے ادا ہوتے ہیں؟ حلق سے. حلق سے ادا ہوتے ہیں، اس لیے ان کو حروف حلقی کہتے ہیں. ماشاءاللہ شاہد بھائی مدینہ مدینہ. اچھا آپ یہ بتا سکتے ہیں کہ ان 3 حصوں میں جو حروف ادا ہوتے ہیں تو پھر ہر حصے سے کتنے حروف ادا ہوں گے؟ یعنی نیچے والے سے کتنے ہوں گے؟ 2. اور درمیان والے سے 2. اوپر والے سے 2. آپ کو یاد ہے کہ وہ 2 حروف کون کون سے ہیں؟ جی. پکی بات ہے. جی. آپ بتائیے حلق کے نیچے والا جو حصہ ہے سینے کی طرف، جی جی. سینے کی طرف، وہاں سے کون سے 2 حروف ادا ہوتے ہیں؟ حمزہ. واہ ماشاءاللہ سبحان اللہ. شاہد بھائی مدینہ مدینہ. حلق کے درمیان والے حصے سے کون سے 2 حروف ادا ہوتے ہیں؟ عین ہا. ماشاءاللہ شاہد بھائی مدینہ مدینہ. آخری حصہ رہ گیا. اب یہ بتائیں کہ حلق کے اوپر والے حصے سے کون سے 2 حروف ادا ہوتے ہیں؟ غین خا. اب یہ دیکھیں آپ یہ سمپل اس طرح کر دیتے ہیں تو ایسے لگ رہا ہے سننے والوں کو، آپ کو بھی لگ رہا ہوگا جیسے ہا کی آواز نکل رہی ہے. آپ نے اس کو موٹا کرنا ہے، خو، یعنی یہ سمجھ لو تھوڑا اوپر کر کے لے کے جانا ہے. خا. ہاں اوپر. ہا بالکل سیدھا. خو تھوڑا اس طرح کریں گے تو وہ موٹا بھی ہو جائے گا اور فرق بھی ہو جائے گا. جی خا. ماشاءاللہ عز و جل. دیکھیے معزز سامعین کرام، الحمدللہ ہمارے شاہد بھائی نے ایک اچھی کوشش کی، انہوں نے اپنا وقت نکالا اور اس کے لیے ماشاءاللہ یہ تشریف لائے. انہوں نے اپنے قیمتی وقت میں سے اس لیے نکالا تاکہ ان کی نماز درست ہو جائے، ان کا قرآن پاک درست ہو جائے اور ان کی جو اغلاط ہیں اور وہ دور ہو جائیں اور یہ گناہ گار ہونے سے بچ جائیں. ہم دنیا کا ہر فن سیکھتے ہیں. آپ یوٹیوب چینل پر یہ آپ اس وقت جو دیکھ رہے ہیں، آپ کو ہزاروں ایسے یوٹیوبرز مل جائیں گے، آپ کو ہزاروں ایسے لوگ مل جائیں گے جو آپ کو ٹرک بتا رہے ہیں، جو آپ کو سکل سکھا رہے ہیں، جو آپ کو ہنر سکھا رہے ہیں. کس چیز کے لیے کیوں سکھا رہے ہیں؟ آپ سیکھ بھی رہے ہیں، آپ اپنی محنت بھی لگا رہے ہیں، آپ مختلف کورسز کر رہے ہیں دنیا کے اندر، پیسے دے کے آپ کورسز کر کے آپ ان کو سیکھ رہے ہیں. کیوں؟ آپ اپنی دنیا کو جو موجودہ جو آپ کی لائف ہے، موجودہ جو آپ کی زندگی اس وقت جو چل رہی ہے، آپ اس کو بہتر بنانے کے لیے آپ ایفرٹ کرتے ہیں، آپ اتنی کوشش کرتے ہیں، سکل سیکھتے ہیں، لیکن افسوس اپنی نماز کو درست نہیں کرتے، اپنی نماز کو سیکھنے کے لیے وقت نہیں نکالتے، اپنے قرآن پاک کو درست کرنے کے لیے وقت نہیں نکالتے.
خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ، تم میں سے بہترین شخص وہ ہے جو قرآن سیکھے اور دوسروں کو سکھائے۔ اس سکل کو سیکھنے کے لیے ہمارے پاس ٹائم نہیں ہے، دوسری سکل کو سیکھنے کے لیے ہمارے پاس ہزاروں ٹائم۔ کتنے ایسے تھمبنیل بنے ہوئے ہیں، کتنے ایسے یوٹیوبرز ہیں، انہوں نے لکھا ہوا ہے اتنے ڈالر، اس کو جناب یہ کرو تو اتنے ڈالر، یہ کرو تو اتنے ڈالر، ایک دن میں اتنے ڈالر۔ کیا آپ نے کبھی یہ سوچا کہ یہ جو سکل میں آپ کو سکھانے کے لیے جا رہا ہوں، اس کے متعلق حضور علیہ السلام نے، اللہ کے محبوب امام الانبیاء خاتم الانبیاء صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو اس کا قرآن پاک کا ایک حرف پڑھتا ہے اس کو 10 نیکیاں ملتی ہیں، اور جو آخرت کے مقابلے میں آخرت میں وہ 30 یا کچھ علماء نے فرمایا کہ 70 کے برابر کر کے دی جائیں گی۔ اب آپ دیکھیے دنیاوی لحاظ سے اگر میں آپ کو سمجھانا چاہوں، ایک حرف کے بدلے 10 روپے، اور آخرت میں جا کے آپ کا جو خزانہ بنے گا وہ 70 روپے یا 30 روپے یا 70 روپے جا کے بنے گا۔ تو آپ کتنے حروف سیکھیں گے؟ آج 6 حروف کے متعلق سیکھا، آپ اس کو ملٹیپل کر لیں، آپ اس کو ضرب دے کے دیکھ لیں کہ وہ کتنے پیسے بن گئے، کتنی نیکیاں بن گئے۔ تو خدا را یہ بھی ڈالر ہے، یہ بھی آپ کے پیسے ہیں جو آخرت میں آپ کے کام آئیں گے۔ لیکن افسوس ہم دنیا کمانے کے لیے بہت سارا وقت لگا دیتے ہیں، لیکن آخرت بنانے کے لیے ہمارے پاس ٹائم نہیں ہے۔ میں اس امید پر اپنی اس آج کی ویڈیو کو مکمل کرتا ہوں کہ آپ اس کو دیکھنے اور سننے کے بعد انشاءاللہ اللہ رب العزت کی ذات سے امید رکھتا ہوں کہ آپ قرآن پاک کو درست پڑھنے کے لیے اور نماز کو درست کرنے کے لیے اپنا وقت ضرور نکالیں گے، اور اپنی آخرت کو سنبھالنے کے لیے وقت ضرور نکالیں گے۔ شاہد بھائی آخر میں آپ کا بہت بہت شکریہ، اور انشاءاللہ مسجد میں ہم بیٹھے ہیں، مسجد میں بیٹھ کے ہم نے مدرسہ بازگان لگایا ہوا ہے، آپ ایک واحد اسٹوڈنٹ ہیں، آپ کے ذریعے سے لاکھوں ہزاروں لاکھوں انشاءاللہ اپنی نماز اور قرآن پاک کو درست کریں گے۔ آپ کا جس دن مکمل ہوگا انشاءاللہ بہت سارے لوگ وہ بھی مکمل کر چکے ہوں گے۔ تو آپ کا شکریہ، اور میں امید کرتا ہوں کہ آپ چھٹی نہیں کریں گے اور روزانہ کی آپ کلاس لیں گے۔ جزاک اللہ خیرہ، آپ کا بہت بہت شکریہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔